बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत्तलाक़ मर्रतान, तलाक़ें दो ही हैं। फ़इन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु लहू मिन बादु हत्ता तनकिहा ज़ौजन गैरह। अगर इसने इसे तीसरी तलाक दी तो फिर वो इसके बाद इसके लिए हलाल नहीं, हत्ता कि इसके अलावा किसी शोहर से सोहबत करे। आज का जो मौजू है वो तलाक के हवाले से बात हो रही है। ये इस हवाले से है कि मसाइल के अंदर बिलखसूस दो चीज़ें हैं। बाज़ मकतब के लोग कहते हैं कि तलाक जो है वो इकट्ठी दें तो नाफिज नहीं होती, अगर इकट्ठी 3 तलाकें दे दें तो नाफिज नहीं होती। बाज़ के नज़दीक बिलखसूस फुक़हाए अहनाफ के नज़दीक अगर कोई 3 तलाकें इकट्ठी दें तो नाफिज हो जाती हैं। इसी तरह तलाक जो है ये 3 बार है। पहले आपके सामने ये अर्ज कर दूं कि इसका बेहतरीन तरीका ये, अगर आपने तलाक देनी हो तो कुरान पाक ने कहा कि जिस वक्त आपका गुजारा आपस में नहीं हो रहा, शरी तकाजे पूरे नहीं हो रहे और नागुज़ीर है इकट्ठा रहना, इकट्ठे मियाँ बीवी के इकट्ठे रहने की कोई सूरत नहीं बनती, तो इस सूरत हाल में इस्लाम ने जो तरीका निकाला है अलहदगी का, वो तलाक की सूरत है। बेहतरीन तरीका तो यह है तलाक देने का कि आप यानी एक तलाक दें और फिर 1 महीना गुजरने के बाद दूसरी तलाक दें और फिर जब वो महीना पूरा हो जो तीसरी तलाक दें, यानी 1-1 माह के वक्फे से तलाक दें। इसमें बहुत सारी हिकमत है। यानी आपने पहली 1 तलाक दे दी तो इसको कहते हैं तलाक रजई। इसके बाद रजू की गुंजाइश बाकी है, मियाँ बीवी आपस में दोबारा सुलह कर सकते हैं। 2 तलाकें दे दी, अब भी गुंजाइश बाकी है, लेकिन जब आप तीसरी तलाक दे देंगे, इसको तलाक मुगल्लिज़ा कहा जाता है, ये तलाक हो जाएगी। अब वो एक दूसरे के लिए मियाँ बीवी नहीं रहे। जब आदमी ने, मर्द ने अपनी जुबान से अपनी बीवी को लफ्ज़े तलाक के साथ 3 बार तलाक कह दिया तो अब वो उसके लिए उसकी बीवी नहीं रही। इसका सही तरीका वही है जो मैंने अर्ज कर दिया। अगर कोई इकट्ठी 3 तलाकें देता है तो तलाक फिर भी हो जाएगी। इस पर भी कुरान और सुन्नत के दलाइल हैं। और जिस तरह हदीस पाक के अंदर आता है कि सहल बिन साद रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हजरत उमैर अजलानी ने अपनी बीवी को नबी करीम अलैहिस्सलाम के सामने 3 तलाकें दी। अबू दाऊद शरीफ की हदीस है। 3 तलाकें नबी अलैहिस्सलाम के सामने दी तो नबी अलैहिस्सलाम ने उन्हें नाफिज कर दिया। यानी उन्होंने इकट्ठी 3 तलाकें दी, हुजूर के सामने दी, तो नबी अलैहिस्सलाम ने ये नहीं फरमाया कि अब ये एक हुई है, अब ये दूसरी जगह या दूसरी मजलिस में या दूसरे दिन या 1 महीने बाद देगा तो होगी। आपने उनको नाफिज फरमा दिया। हजरत इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला अन्हुमा काला कुल्तु या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इब्ने उमर फरमाते मैंने अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप क्या फरमाते हैं अगर मैं औरतों को 3 तलाकें दे दूं, यानी 3 तलाकें इकट्ठी दे दूं। फरमाया फिर तूने अपने रब की नाफरमानी की और तेरी बीवी तुझसे जुदा हो गई।
یعنی اگر تو اپنی بیوی کو تینوں طلاقیں دے تو تو نے اپنے رب کی تو نافرمانی کی، مگر تیری بیوی بھی تجھ سے جدا ہوگی، یعنی طلاق واقع ہو گئی۔ اسی طرح حضرت محمود بن لبید فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک آدمی کے بارے میں خبر دی گئی جس نے اپنی بیوی کو 3 طلاقیں اکٹھی دے دی تھی، 3 طلاقیں اکٹھی دے دی تھی۔ رجال الثقات کے اندر یہ روایت ہے، اور نسائی شریف کے اندر بھی 3401 نمبر نسائی شریف کے اندر بھی یہ روایت ہے۔ اکٹھی اس نے 3 طلاقیں دی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جلال میں آ کر کھڑے ہو گئے اور پھر فرمایا، کیا اللہ کی کتاب سے کھیلا جائے گا جب کہ میں تم میں موجود ہوں؟ حتیٰ کہ ایک آدمی کھڑا ہو گیا، عرض کی یا رسول اللہ کیا میں اسے قتل نہ کر دوں؟ تو حضرت مجاہد فرماتے ابن عباس کے پاس موجود تھا، آپ کے پاس ایک آدمی آیا، اس نے کہا کہ میں نے اپنی بیوی کو اکٹھی 3 طلاقیں دی ہیں۔ آپ خاموش ہو گئے، حتیٰ کہ مجھے گمان ہوا کہ آپ اس کی بیوی سے واپس کر دیں گے۔ یعنی راوی کہتا مجھے گمان ہوا کہ اس کی بیوی ہو سکتا ہے اس کو واپس کر دی جائے، اس نے اکٹھی 3 طلاقیں دی ہیں۔ تو پھر آپ نے فرمایا، تم میں سے جس کی مرضی ہو چل پڑتا ہے اور اونٹنی پر سوار ہو جاتا ہے، پھر آ کر کہتا ہے اے ابن عباس، اے ابن عباس۔ حالانکہ اللہ نے فرمایا جو اللہ سے ڈرے گا اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دے گا۔ تم اللہ سے نہیں ڈرتے ہو، میں تمہارے لیے کوئی راستہ نہیں بناتا۔ تم نے اپنے رب کی نافرمانی کی اور تیری بیوی تجھ سے جدا ہو چکی۔ یعنی آخر میں پہلے واضح و نصیحت کی حضرت ابن عباس نے اس بندے کو کہا جس کی جو مرضی ہوتی پہلے کر لیتا ہے، کسی کا دل کرتا ہے وہ پیدل اور کسی کا دل کرتا ہے وہ اونٹنی پر سوار، اور بعد میں آ کے کہتے ہو کہ ہمارے لیے کوئی راستہ پیدا کر دو، جیسے آج کل کہتے ہیں کہ مولوی صاحب کو راستہ پیدا کر دیں، اب میں اکٹھی دے تو بیٹھا ہوں 3 طلاقیں، اب کیا کروں؟ تو ابن عباس نے فرمایا کہ اب میں تمہارے لیے کیا راستہ بنا دوں؟ اگر تم صبر کرتے، تم خاموش رہ جاتے تو اللہ کوئی راستہ تمہارے لیے پیدا کر دیتا۔ اب تم نے اپنے رب کی نافرمانی کی ہے تو اب تیری بیوی تجھ سے جدا ہو چکی ہے۔ تو یہاں جمہور امام شافعی، مالک، ابو حنیفہ، امام احمد، سلف اور خلف میں سے جمہور علماء فرماتے ہیں 3 طلاقیں کوئی دے گا تو ہو جائیں گی۔ 3 طلاقیں اگر کوئی اکٹھا دے گا ہو جائیں گی، ایسا نہیں کہ نہیں ہوں گی، یہ ہو جائیں گی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو نافذ فرمایا۔ اور حضرت مالک بن حارث فرماتے ایک آدمی حضرت ابن عباس کے پاس آیا، کہا میرے چچا نے اپنی بیوی کو 3 طلاقیں اکٹھی دی ہیں۔ فرمایا تیرے چچا نے اللہ کی نافرمانی کی، گناہگار ہوا، شیطان کی اطاعت کی، اللہ نے اس کے لیے کوئی راستہ نہیں رکھا، اللہ نے اس کے لیے کوئی راستہ یعنی 3 طلاقیں نافذ فرما دی، کوئی راستہ اس کے لیے نہیں رکھا۔ تو یہاں تمام میں نے جو احادیث بیان کی ہیں اس حوالے سے کہ 3 طلاقیں اگر کوئی دے گا وہ نافذ ہو جاتی ہیں، مگر یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے۔ یہ دینے سے پہلے غور و فکر کرنا چاہیے۔ اب ہمارے ہاں طلاق دینے کے بعد وہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کیا کریں، بھئی اب کیا ہو سکتا ہے؟ اب تو وہی بات حضرت ابن عباس والی کہ پہلے اللہ سے ڈرتے نا تو اللہ کو راستہ بنا دیتا، وہی بھی 1 طلاق دیتے، ہو سکتا ہے صلح کی گنجائش بھی تھی، بیوی کو اللہ ہدایت دیتا، آپ کو ہدایت دیتا، راستہ نکل آتا۔ جب تم اللہ سے نہیں ڈرے تو اب اللہ تمہارے لیے کیا راستہ پیدا کرے؟ تو اللہ ہمیں یہ مسائل سیکھنے کی توفیق بخشے۔